कहीं तूफानी बारिशों, आंधियों, सैलाबों और सुनामियों की लपेट में है। और कहीं जंगलात में भड़कती हुई आग, खुश्कसाली और तेज हवाओं की जद पर। बिलाशुबा ये बढ़ते हुए अर्जी दर्जा हरारत और मौसमी तगय्युरात का नतीजा है, जिसका वाहिद सबब फिजा में यौमिया लाखों टन जहरीली गैसों का इखराज है। पाकिस्तान इन आफात से मुतासिर होने वाले 10 बड़े मुल्कों में से एक है। अगर हमने दुरुस्त और बरवक्त इक़दामात ना किए तो मौसमी बहरान हमारे गूनागू मसाइल में कई गुना इजाफा कर सकता है। हरचंद के पाकिस्तान का सनती शोबा और दूसरे सनती पैदावारी ज़राए निस्बतन महदूद हैं, लेकिन इसके बावजूद तवानाई के मुतफर्रिक रस्मी और गैर रस्मी इस्तेमाल से शायद हम अपने हुजम से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर, मीथेन और दूसरी मुज़र सेहत और माहौलियात के लिए नुकसानदेह गैसें और फाजिल मवाद पैदा कर रहे हैं। जहां तक दूसरी कीमियाई, पेट्रोकीमियाई और प्लास्टिक आलूदगियों का जिक्र है, तो सरकारी और निजी कंपनियों का रवैया इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और ज़रर रसां है। जिस दुनिया में हम लोग रह रहे हैं, इसमें 3-4 एलिमेंट हैं जो बुनियादी किरदार अदा कर रहे हैं, पर्टिकुलरली जो जिंदा चीज है उसमें। इसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये 3 बड़े पिलर्स हैं, और फिर नाइट्रोजन, सल्फर और फास्फोरस है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो जैसे हम कहते हैं कि भाई इस वक्त जो पोल्यूशन है बेसिकली वो कार्बन का मसला है, क्योंकि कार्बन या मीथेन की फॉर्म में है, गैस की फॉर्म में, वो मसला है। कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में है, वो मसला है जी। और अगर जो कंपाउंड्स हैं उसके, जैसे फॉसिल फ्यूल है, सारा पेट्रोल है, डीजल है, ये सारा इश्यू है। फिर उससे बनने वाली जो शापर है, बोतलें हैं, ये सारा जो वेस्ट है, ये भी सारा कार्बन से ही बनता है। तो जब हम ग्रीन एनर्जी की बात करते हैं बेसिकली, या पोल्यूशन फ्री लाइफ की बात करते हैं, तो बेसिकली कार्बन को कंट्रोल करने की बात करते हैं। हकीकत ये है, आलूदगियों से मुंसलिक तमाम मसाइल का असल मंबा पेट्रोलियम, आतिशगीर गैसें और कोयला है, जो ईंधन जनरेट करने के लिए दुनिया में और पाकिस्तान में बेदरीग इस्तेमाल होते हैं। मजमूई तौर पर पाकिस्तान अपनी 73% तवानाई तेल, गैस और कोयले से पैदा करता है, जबकि हमारी काबिल तजदीद तवानाई की शरह सिर्फ 5% है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मुल्क की कुल तवानाई का 32% सनतें इस्तेमाल करती हैं, जिसका खतीर हिस्सा नाकाबिल तजदीद और माहौल कुश तवानाई पर मुश्तमिल है। कौमी सतह पर पाकिस्तान 2030 तक अपनी तवानाई का 30%, जबकि 2050 तक 60% पायदार या काबिल तजदीद ज़राए से पैदा करने का इरादा रखता है। पाकिस्तान में इस वक्त जो रिन्यूएबल एनर्जी, ऑल्टरनेट रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर काम हो रहा है, वो इंडस्ट्री की फ्यूचर के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी जो एक्सपोर्ट है वो हमसे इस किस्म की सर्टिफिकेशंस मांगते हैं, और ये हमारा अपना भी फ़ायदा है कि इन्वायरमेंट बेहतर होगी तो पाकिस्तान के भी लोगों के हालात और सेहत बेहतर होगी। और जहाँ तक हम कॉस्ट की बात करें इंडस्ट्री में, रिन्यूएबल एनर्जीज़ की शुरू में इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो ज़्यादा है, लेकिन बाद में रनिंग कॉस्ट कम है। नेप्रा के ख्याल में 2030 तक आबी ज़राए के अलावा तवानाई का कम अज कम 10% हिस्सा मुतबादिल और महफूज तवानाई पर मुंतकिल हो जाना चाहिए। साफ जाहिर है कि सनती शोबे के भरपूर ताउन के बगैर 2030 तक पाकिस्तान के रज़ाकाराना ताउन के प्लान यानी 1/3 तवानाई को काबिल तजदीद ज़राए पर मुंतकिल करना तकरीबन नामुमकिन है। दूसरी जानिब सनती शोबे को बिला तातुल और सस्ती तवानाई फराहम किए बगैर पाकिस्तान का 5 से 6% तक माशी हदफ का हसूल नामुमकिन है।
اور معاشی نمو کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ انڈسٹری جو چیزیں بناتی ہے یا جو پروسیسز یا جو عمل اس عمل سے وہ جو گزرتی ہے اور جس طرح کی انرجی وہ استعمال کرتی ہے، یہ سب معاملات ایسے طریقے سے ہوں کہ اس کے نتیجے میں گرین ہاؤس گیسز ایمیشنز جو ہے نا وہ سب سے کم ہوں۔ حکومت کو، خود انڈسٹریز کو، اور جو ہمارے انٹرنیشنل فرینڈز ہیں یا جو ہمارے دیگر الائز ہیں، خاص طور پر فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، ان سب کو مل کے کوئی انٹیگریٹڈ پلان وغیرہ بنانا ہوگا۔ کمزور ریگولیشن تحفظ ماحولیات کے قوانین کو ہوا میں اڑا دینے اور صنعتی شعبے میں پرانی مشینری پر انحصار کے سبب تیل، گیس، کوئلہ اور کئی دوسرے آگ پکڑنے والے مواد کے جلانے سے گرین ہاؤس گیسوں کا اخراج اور دوسرے ناخوشگوار اثرات بدستور جاری ہیں، بلکہ ایندھن اور توانائی کے بڑھتے ہوئے نرخوں کی وجہ سے اس میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ پیرس کلائمیٹ ایگریمنٹ اور پائیدار ترقی کے متعلقہ اہداف کے تحت پاکستان 2030 تک پابند ہے کہ وہ اپنے ملک میں ارزاں، متواتر اور قابل تجدید توانائی کے وسائل کو زیادہ سے زیادہ یقینی بنائے۔ موسمی تغیر کے پاکستان میں اثرات اور اس وقت دنیا میں یہ بات مستند ہے یا طے شدہ ہے، اس کے ساری وجوہات جو ہیں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج ہے، اور پوری دنیا میں پاکستان سمیت بہت سی ایفرٹ ہو رہی ہیں۔ اس لیے یہی لمحہ ہے، یہی وقت ہے کہ ہم کاربن کے اخراج کو روکیں، زہریلی گیسوں کے اخراج کو روکیں، ماحولیاتی آلودگی کو روکیں اور اس کے لیے متبادل توانائی کے ذرائع استعمال کریں، کیونکہ میں پہلے ہی ذکر کر چکا ہوں ہم توانائی کی معیشت میں رہتے ہیں، توانائی سے پیدا شدہ تہذیب میں زندگی گزارتے ہیں، اور یہی ہماری 200-250 سال کی تاریخ ہے۔ لیکن اگر ہم توانائی کے متبادل ذرائع، نئے ذرائع یا صاف ستھری توانائی کے، جس سے میں سبز توانائی کہہ رہا ہوں، ان کو اختیار کریں، ان کو ایجاد کریں، ان کا استعمال بڑھائیں، ان کی شرح بڑھائیں، تو ہم بہت حد تک اس بڑھتے ہوئے زمینی درجہ حرارت سے مدفع ہو سکیں۔ اسی لیے عصر حاضر کا تقاضا ہے کہ کوئلے اور پیٹرول کے استعمال کو بتدریج ترک کیا جائے اور صاف ستھری شمسی، ہوائی اور آبی توانائی کا استعمال بڑھایا جائے۔ پاکستان کی برآمدی مصنوعات کی مغربی اور دوسرے ممالک میں بہت مانگ ہے، جن میں سوت، کپڑا، دھاگا، چمڑے کی مصنوعات، سرجیکل آلات اور کھیلوں کا سامان وغیرہ شامل ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ قدرتی تیل کے بجائے قابل تجدید توانائی کے ذریعے پیدا شدہ مصنوعات کی ڈیمانڈ بھی بڑھ رہی ہے۔ ترقی یافتہ اور ترقی پذیر تمام ممالک کی طرح پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ پلاسٹک مصنوعات رد کر کے پیکنگ، کیئرنگ اور ہولڈنگ کے لیے نامیاتی مواد کے استعمال میں اضافہ کریں اور اپنے گلی محلوں، کھیت کھلیان، جنگلوں، دریاؤں اور سمندروں کو پلاسٹک کے منفی اثرات سے پاک کریں۔ بیک وقت اس بات کی بھی اشد ضرورت ہے کہ حکومت بجلی بحران، محصولات، کمزور صلاحیت اور آزاد تجارتی مقابلے کے بوجھ تلے دبی پاکستانی صنعتوں کی فنی اور تکنیکی استعداد کار بڑھانے میں مدد کرے، انہیں قابل تجدید توانائی کے نئے ذرائع اور نئے امکانات سے متعارف کروائے تاکہ ان کی پیداوار اور برآمدات دونوں میں اضافہ ہو۔ دور جدید کے تقاضوں کے مطابق پاکستان کو آبی اور سبز ہائیڈروجن توانائی کے نئے ذرائع بھی عام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ بیرون ملک پاکستانی مصنوعات کی مانگ اور ہمارے زر مبادلہ میں حتی الامکان اضافہ ہو سکے۔ متبادل، قابل تجدید، ماحول دوست اور انسان دوست توانائی کا استعمال نہ صرف ہمارے ترقیاتی اور صنعتی سفر کی زہریلی باقیات کا کلا کما کرے گا، بلکہ پاکستان کی سماجی اور معاشی ترقی کی مساوات بہتر کر کے مجموعی خوشحالی کی راہ ہموار کرے گا۔